بلا تمہید ملتمس ہوں، دنیا نعت کا بڑا خوبصورت نام، سرزمین کراچی سے تشریف لائے ہمارے مہمان ثنا خان مصطفیٰ، عالمی شہرت یافتہ جناب عزت ماب حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب تشریف لاتے ہیں، الہائے عقیدت و محبت پیش کر کے ہمارے قلوب و اذہان کو مستفید کرتے ہیں. محبت کے ساتھ سبھی اباب باآواز بلند نعرے کا جواب دیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ عالیہ لاثانیہ علی پور سیدہ شریف. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی النبی کی امی کی والی گئی صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، لی خمسۃ نطفی بہا حر الوباء الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ، یا صدیق یا عمر یا عثمان یا حیدر، دفع شرک خیر آور یا شبیر یا شبر، قادری ام نعرہ یا غوث اعظم می زنم، دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم می زنم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام بھائی ذرا تشریف رکھیں، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، آپ لوگ اطمینان سے بیٹھ جائیں، ماشاء اللہ. آئیے مل کر درود پاک کا گلدستہ پیش کیجئے، سارے شامل ہو جائیے، پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، وا بتاؤ کہ کیا
محمد ہے یا مدینہ ہے بس محمد ہے
بتا اٹھ کے جا کہو دل فدا ہے مدینے والے پر ہمارا دل فدا ہے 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 دل فدا مدینے والے پر بولو تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبے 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 یا رسول اللہ لبے لبے فدا ہے مدینے والے پر دل منور میرا مدینہ ہے کیا سرکار سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ عنہ آپ کی شان میں منقبت کے چند شعر اور اس کے بعد غوث پاک کی شان میں پھر انشاءاللہ حاضری مکمل نبی کے لال سبحان اللہ ہوئے امام مولا حسین نبی کے لال ہوئے ہیں امام مولا حسین Yeah.
قبلہ سیدی مظفر شاہ صاحب نے خطاب کے اینڈ میں صاحب مدار کا جو عقیدہ ہمیں بتایا تاکہ ہم سیکھیں اور ابھی اس کے بعد مفتی انصر القادری صاحب دامہ ذلوہ آپ نے بھی اپنے بیان کا اختتام اس موضوع پر تھا نہ انتشار ہو مسلم کے درمیان کوئی نہ انتشار ہو مسلم کے درمیان کوئی یو تخت چھوڑ چکے ہیں امام مولا غزل یو تخت چھوڑ چکے ہیں امام مولا غزل زہر انہیں جگر کا داغ اجاگر دیا ہے زہر انہیں شہید کیسے ہوئے ہیں امام مولا غزل شہید کیسے ہوئے محبوب سبحانی غوث سمدانی قطب ربانی شہباز لا مکانی پیر میرا میر میرا حضرت شیخ سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ و ارضاہ عنا و عبدالقادر المشہور اسمی وجدی صاحب عین الکمال زمانے میں اگر دیکھی پاک کا غلام ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ زمانے نے اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی زمانے نے اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی نبوت کے گلستاں میں ولایت کی کلی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی دیار خاص کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی دیار خاص کیا دیکھا دیار خاص کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی دیار کیا دیکھا دیار
مدد نعرہ غوثیہ یا غوثیہ مستغیر پیر صاحب نے فرمایا جس انداز میں غوث پاک کی بارگاہ میں پڑھتے ہیں نا ہم یہ کلام تو فرمایا اسی انداز میں ادھر آپ یہ کلام پیش کریں تو میں کر رہا ہوں پر آپ نے بولنا ہے المدد یا غوث اونچا یا غوث بچہ ہے بولا ہے جوان ہے غوث پاک کا غلام ہے دونوں ہاتھ اٹھا کر بولے المدد یا غوث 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 المدد یا عبد القادر المدد یا شاہ زیلا یا عبد القادر یا شاہ زیلا یا پیر پیرا یا پیر پیرا شہ بغداد کرم کی ایک نظر ڈالی بنا ہر کام اس کا ہو گئی سب طور بدحالی میرے غوث الورا کی شان ہے کیا شان ہے عالی سوالی آپ کے در سے کبھی لوٹا لگی خالی شہنشاہوں سے بھی سخاوت آپ کی دیکھی یا غوث المدد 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 خدا کے فضل سے ہم پر گئے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جگہ میں ہے سہارا آواز آئے آواز ہمیں دونوں جگہ میں ہے سہارا ہماری لاج کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے مصیبت ڈال دینا کام کس کا غوث اعظم یا غوث المدد یا غوث المدد یا غوث المدد نعرہ غوثیہ تین چار شعر جلدی جلدی کبھی قدموں سے لپٹوں گا کبھی دامن پہ مچلوں گا بتا دوں گا یوں چھٹتا ہے بندہ غوث اعظم کا بھائی فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے سیدھا ہاتھ اٹھانا یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا بولو یا غوث المدد یا غوث المدد جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد بنایا جس نے مجھ جیسے کو بنایا